أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں والدین کے حقوق کی اہمیت کے سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں، اور میں یہ بتا رہا تھا کہ سورہ بنی اسرائیل کی آیتیں اور اسی طرح سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے والدین کے حقوق کے سلسلے میں ان کے ساتھ احسان حسن سلوک کرنے کا جو حکم دیا ہے، اس میں بہت سارے حقوق اور بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہیں. سب سے پہلی بات، اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ ہم والدین کے ساتھ احسان حسن سلوک کا معاملہ کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر معاملے میں ایسا رویہ اختیار کرنا ضروری ہے جس سے انہیں کوئی ناگواری اور کوئی تکلیف نہ ہو، بلکہ انہیں مسرت اور خوشی کا احساس ہونا چاہیے. اس میں حسن سلوک کی ہر وہ صورت، ہر وہ شکل اختیار کرنے اور بد سلوکی کی جو بھی شکل و صورت ہو سکتی ہیں، اس سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اور سخت تاکید کی ہے کہ ہم ہر اچھا سلوک جتنا اچھا کر سکتے ہیں والدین کے ساتھ، اتنا اچھا حسن سلوک کا معاملہ کریں، اور ہر اس سلوک سے بچیں جس سے ان کی بے ادبی ہوتی ہے اور ان کے حق میں گستاخی ہوتی ہے. اور دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ والدین جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو ان کو اف تک نہ کہوں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بڑھاپے کو پہنچنے سے پہلے ان کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے اور ان کے سامنے بے ادبی کا مظاہرہ ہو، بلکہ والدین جوان ہوں یا بوڑھے ہوں، زندگی کے عمر کے کسی بھی مرحلے میں ہوں، ان کے ساتھ ادب و احترام کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے. اور ہرگز ایسا انسان ایسا رویہ اختیار نہ کرے جس سے ان کی بے ادبی اور گستاخی ہوتی ہے. یہاں اللہ رب العالمین نے بڑھاپے کا جو ذکر کیا ہے، اس لیے کیا ہے کہ اس عمر میں والدین اولاد کی خدمت اور ان کی اطاعت کی زیادہ محتاج ہوتے ہیں. اور تیسری اہم بات جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا ہے کہ جب والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں اور اولاد جوانی کی دہلیز کو پہنچتی ہیں، تو عام طور سے اولاد جو ہے والدین کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے، اور آپس میں جو بھی ان کے معاملات ہوتے ہیں وہاں جذبات اور خواہشات میں جو ہے ایک دوسرے کے آپس میں جو ہے ٹکراؤ پیدا ہو جاتا ہے. والدین کو جو تجربات اور جو مشاہدات انہوں نے حاصل کیے ہیں والدین نے، وہ اولاد کو نہیں ہوتے. اس لیے اللہ رب العالمین نے جوانی کی عمر میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ بوڑھے والدین کے سلسلے میں ہم ان کو اہمیت دیں، ان کے جذبات اور ان کے احساسات کو ہم اس کا احترام کریں، اور ان کے ساتھ وہ معاملہ نہ کریں جو ہم عام طور سے دوسروں کے ساتھ کرتے ہیں. اسی طرح چوتھی اہم بات اللہ رب العالمین نے جو بتائی ہے کہ والدین کو ہم اف تک نہ کہیں، تو اس کے برخلاف یا بدرج اولا ان کو ڈانٹنا، ان کو گالی دینا اور ان کو مارنا، یہ بدرج اولا حرام. آج معاشرے میں دیکھ لیں کہ بعض لوگ اف تو دور کی بات، ان کو لان تان کرنا، ان کو برا بلا کہنا، اور بعض ایسے بھی ہیں کہ والدین پر ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں، اور کچھ ایسے واقعات بھی ہو چکے ہیں کہ بعض لوگوں نے اپنے والدین کو بھی قتل کیا ہے، نعوذ باللہ من ذلک. اور اسی طرح پانچویں اہم بات جو اللہ تعالیٰ نے اس ان آیتوں میں ذکر کی ہیں کہ ان سے قول کریم ہم کہیں، یعنی ادب و احترام سے گفتگو کریں، اور بے ادب جس میں ایسی گفتگو کہ جس میں بے ادبی اور گستاخی کا کوئی شائبہ نہ ہو. چھٹی چیز،
اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ ہم دل کی گہرائیوں سے عاجزی کے ساتھ اپنے بازو ان کے سامنے جھکائے رکھیں، یعنی ان کے سامنے ان کی رائے کے مقابلے میں تکبر سرکشی کے اظہار سے قطعاً اس کی اجازت اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ہے۔ اسی طرح آخری جو بات اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے کہ ہم ان کے حق میں دعا کرتے رہیں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، کہ پروردگار جس طرح بچپن میں ان لوگوں نے مجھے پالا پوسا اسی طرح تو ان پر رحم فرما۔ تو یہ چند اہم باتیں تھیں جو اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں ذکر کی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں یہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور والدین کے حقوق کے سلسلے میں جو باتیں اللہ نے بتائی ہیں سمجھتے ہوئے عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ والدین کی نافرمانی سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائیں۔ جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائیں، قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے ان کو نجات دلائے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔